السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میرے عزیز بھائی اور بہنوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کی حدیث ہے، حدیث نمبر 2319، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا اللہ بھی اس پر رحم نہیں کرے گا. السلام علیکم.